رسول اللہ حسب اللہ دی محافظت فرما، سید فیصل رضا آبدی دی پریشانی نو آسان فرما، مومنین نو آپس پیار محبت اتفاق اتحاد ہمیشہ مست نصیب فرما، ملک اللہ ذکر سیدہ دا صدقہ نفرتاں عزاداراں دیاں نسلاں تو بھی دور فرما، امین۔ سارے اٹھے چونکہ دعاواں دی قبولیت والی جگہ ہے مجلس حسین، امین۔ آپ سو تو پیدا تھوا دا سیدہ دیر تے بھراد کئی دفعہ دوارا پرے بس چنگی دعا منگنا لگا، امین۔ واجب سمجھ کے کہ ذکر پاک دا صدقہ، چوڑن دی عزت دا صدقہ، ایلی دیاں عزت والی دیاں دے سفرن دا صدقہ، رضا دی بہن دے 1600 میل دا صدقہ، رضا دی بہن دی پھٹی ہوئی چادر دا صدقہ، رضا دی بہن دے زخمی پیروں دا صدقہ، ملک اللہ جتنے حاضرین نے جتنے غیر حاضر تمام عزت والے عزاداراں نوں اس سال کربلا اور شام دی زواری نصیب فرما، جڑے گئے ملک اللہ سفر آسان فرما، جتنے عزادار میرے ذمہ دعائیں لئیں قبول فرما، جب بھی صاحب ہونا میرام کو آپ کی پیار محبت ہمیشہ مست نصیب فرما، انہوں نے علاقے والے عزاداراں نال آباد و شاد فرما، بچن یا ذمہ نراز فرما۔ آخری دعا، ہر حلالی ہر موالی ہر ملندی ہر ویلے دعا، مالک اللہ وارث دے ہوندے سبھی وارث ہیں، سارے حقیقی وارث، امام حجت بادشاہ دا جلد ظہور فرما، نبی صلی اللہ محمد و آل محمد، انہ ساری دعاواں دی قبولیت واسطے مل کے باوازی بلند صلوات پڑھو، اللہ قلبی متر کرو زبان، باوازی بلند صلوات پڑھو، اللہ سردار صادق امام پہ فرمائیں بہو لکنجو سے بندہ جڑا کھلے دل نال سچوڑا دی ذات تے صلوات نہیں پڑھدا، کھلے دل نال اوچی صلوات سارے پڑھو، اللہ الحمدللہ سونی پڑھی وے۔ پنجواں بادشاہ باقر العلوم مطلب پہ فرمائیں صلوات پڑھن نال رزق اور عزت چیزاں پاؤندے، اپنی اپنی عزت اور رزق دے اضافے واسطے اوچی صلوات، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری بواز بلند، نعرہ حیدری حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، اہل بیت دشمن دے لعنت بے شمار، بی بی سیدات دشمن دے لعنت شمار، فدق دے چورا حرامیت لعنت بے شمار، معتصم عباسی حرامی تے لعنت بے شمار، 72 شہداء دے قاتلاں تے لعنت بے شمار، جڑا بندہ جان بوجھ کے لعنت نہ کرے اوندے تے ڈبل لعنت بے شمار۔ ہن تو اونچی آواز نال سارے بندے عبادت کرو، ہکا پڑھو تے مل کے باوازے بلند صلوات پڑھو، اللہ الحمدللہ حسین دے چنے ہوئے عزادار، عزت والے عزادار، اور ایک کوئی بکری کوئی روحانیت اسے ربانیان دے خلوصی ہوئے جاتوں پاک سیدہ، تمام جتنے بھی عزت والے عزادار حاضر ہو مالک چولی عزت دے دیا، پہلا لفظ ایسا آکھاں لگا تو سارے یقیناً ساری زبانہ انشاءاللہ اپنے اپنے حرکت حاصل، میں یاد آ رہا اس علاقے کے قدردان لوگ پہاڑ دے عزت والے عزادار، حسین دی مجلس وچ آندا وی غیرت مند بندہ ہے، بغیرت بندے دی جرات ہی نہیں جو 14 دا ذکر دے آو، عزت والے حسین دے عزادار چنے ہوئے حسین دے، او بندہ آ ہی نہیں سکتا جڑا 14 نو پسند نہ ہو، چھواں سردار چھواں تاجدار ولایت میں فرمیندے او بندہ اصل 14 نے ذکر چ آندا ہے جد آونا اصل 14 نو چنگا لگے، ولبل فرمیں او زبان اصل 14 نے ذکر دی دائی دی بولی دی ہے جڑی زبان دا بولنا اصل 14 نو چنگا لگے،
ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿਕਰ ਗੁਦਾ ਦੇ ਅਜਾ ਮੌਲਾ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਤਾਂ ਮੁਕਣੇ ਨਹੀਂ ਜੇ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਬੁਲੇ ਸੋ ਨਹੀਂ ਪੰਜਵਾਂ ਤਾਜਦਾਰ ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਫਰਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਮੂਮਿਨ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਅਸਾਂ 14 ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਪੰਜਵਾਂ ਬਾਤ ਚਾ ਫਰਮਾਨ 6 ਮਾਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤਹਜਤ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਉਸ ਮੂਮਿਨ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਬੱਚਾ
مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، بندہ نہیں غازی دی قسم میں عقیدے بولے تھے، بندے نہیں عقیدے بولے تھے۔ پھر سنو بھائی، مجھے مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، اجل کا روک لو رستہ، علی کا نام کافی ہے۔ اپنے آپ کو نہیں جل سکتا پہلے آپ چکے بھائی، جی اللہ کی نماز روزہ حج زکات نیت نال ان بادشاہاں دا ذکر ہی بابا نہیں کرنا۔ پھر سنو، مجھے مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، اجل کا روک لو رستہ، علی کا نام کافی ہے۔ توجہ حلال زادو، قبر میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا، فرشتوں نے کہا سو جا، علی کا نام کافی ہے۔ پروگرام کوئی نہیں، نمازوں میں علی آئے تو کہتا ہے کہ بدعت ہے، علی کعبہ میں آئے ہیں، بتا کعبہ کا کیا ہوگا۔ دست قدرت کے اشارے کو علی کہتے ہیں، بندہ ہاتھ نہیں کرتی بیٹھا، ہاتھ اونچ کرتی بیٹھا تو کہہ لے کی نہیں کیتا، چلو پھر سنو بھائی، دست قدرت کے اشارے کو علی کہتے ہیں، حق پر نور کنارے کو علی کہتے ہیں۔ تم تو کہتے ہو علی کا سہارا ہے بدعت، ارے ہم تو نبیوں کے سہارے کو علی کہتے ہیں۔ فیصلہ ہوگا، علی کیا ہے، علی کو ہی پتا ہوگا، اور نمازوں میں علی آئے تو کہتا ہے کہ بدعت ہے، علی کعبہ میں آئے ہیں، بتا کعبہ کا کیا ہوگا۔ مالک اللہ
ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਚੰਗਾ ਬਣਦਾ ਹੋਵੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਸੀਧਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਬਚਲੇ ਦਾ ਇਸੇ ਸਾਥ ਸੁਣਾ ਮੈਂ ਉਸ ਕਸੀਦੇ ਤੇ ਜਾਣ ਸ਼ਮਾਨ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵਾਰ ਕਰਾਂ ਸਾਰਾ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਜਾਰਾ ਸ਼ਾਬਾਨ ਸਾਦਾਤ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਨੂਰ ਦੀ ਢੋਲੀ ਚ ਨੂਰ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ رحمت دی جھولی چ رحمت دا نزول سارے قدر کرو یہ بھی دادا تے کو رکھنی حق سید دا کھاونا نہیں ان جا کھمبا یا رشابان سادات دی حویلی نور دی جھولی چ نور دا ظہور رحمت دی جھولی چ رحمت دا نزول سارے بولو تے ان جا کھا یا رشابان سادات دی حویلی حیات قرآن دی جھولی چ حسن تے قرآن دا نزول ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣ ਆਓ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬਗੈਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਬਗੈਰ ਬਦਲ ਕੇ ਰਾਤ ਦੀ ਮਨ ਸੇ ਦੋ ਜਿੰਦੇ ਬਸ ਰਵੇ
پیارا تے بڑا سونا تے بڑا چنگا شیر سنا لگا کہ بھائی اکبر کو ہاں لا کے پیا کے حسن امیر Thank you.
پہاڑ
سفر پہ کر دیے، چادر پھٹ گئی، ناکا مر گئی، جڑی کہیں ملے خورسان دے پاسے مو کر کے آدھی بدی رضا بھین دا سفر دلے. الحمدللہ الحمدللہ جو کمر اللہ سیدان جو اے کر کرو من علی شاد اپنا جائے نہ کرو شاد علی دی عزت سیدان دی قسم قریب آدھے آؤ میری اگلے کی دنیا میں دیکھ اچھنے پتھری لی جبنی دہ دہ میلن دہ پہاڑی تیجری بھین رضا دی گل بدی کرو ابو سلط رن حرسما رن کربلا دے غریب دی رکھی داستان ہے. یہ سارے جو مظلوم ہیں میں نو عزت سیدہ دی قسم رضا سنے تا رضا دی بھیڑ دی لکھ لکھ اتنے لکھن پہاڑا دے آمین تا پہاڑ ریز ہو بابا جی عزت سیدہ دی قسم جیڑی رون دی لکھن دی رضا دی آواز آئی ہے مسلط سنو میری بھیڑ ایک بہن بدی کے لیے کن لین میرے امام نے ہوا کو حکم دیتا جو میری بھیڑ جڑی گل بدی کریں دی میرے رضا دی بھیڑ دی ودی کوئی ہووے ہاں ون آکھے آ میرے ویر امام رضا کو تیری بھیڑ مسافر بھول گئی ہے ای ملک ایران دے راہ تے رو رو کے آدی ودی میں نے سر تو چادر لہ لہ لہندی ٹکڑے کبیت کبیت بہر پایا خون دیا عزت سیدہ دی قسم چھویں الٹی خون دی آئی اس ویلے کربلا دے غریب دے پوترے ایو جیاں رہن دے بابا جی نگری حل کے مشت دے والے نگری حل کے ایو جیاں رہن کیتا میرے مولا عزت سیدہ دی قسم ایو جیاں رہن کیتا ہے جتھا بھیڑا ہن اوتھے ہی بھیڑا رونیاں بابا جی ماں جتھا ہی اوتھے ہی ہائے نکل گئی خون دی الٹی ائی تے ان للہ و ان الیہ راجعون اینو بھیڑ دی کیڑی حال ہے اللہ نے حکم کیتا ہے رضا دی بھیڑ تے دکھ ضرور نہ اوپر عزت سیدہ دی قسم بابا جی بھیڑی ہیں 18 انی بھیراما دی بھیڑی ہیں 18 بابا جی بھیڑی ہیں 18 ایک بھیڑ ماں تو اجازت لے رضا کو ملن دی خاطر تو سید
ਕਹਿ ਕਹਿ ਵੇਲੇ
ਦੇਣ ਔਰਤਾਂ ਤੇ ਪਵੇ ਨਾ ਨਿਗਾਹ ਦਈ ਦਾ ਮੁੰਡ ਹਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਦਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖ ਰੁੰਨੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਅੱਖੀ ਕਦੀ ਲੁਕਦੀਆਂ ਵਧੀਆ ਨਜਵਤਨ ਦੇ ਮਰਿਆ ਤੇਰਾ
الحمدللہ علی دی امیہ تیرے دراجی اور جنازہ قبرستان پہنچا اور پہاڑ دی عزت لے جا رہا او قبر بناون دی نوبت نہیں آئی بڑی بڑی قبر زہر ہوئی گملے دل موسی اجازت نے تیری سیند میاں دفنو موسی دی آواز دے گملے کدی نہ لے سائی اجازت شریعت قانون ہے اگر کوئی عورت مر ونے یا جنازہ بھرا قبول فرما
ਅਲੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਹੈ ਹਿੰਦੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਜਨਾਲ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਾਰੇ ਰੋਂਦੇ ਖੜੇ ਹੈ ਸਜਾਦ ਨੂੰ ਸਜਾਦ ਨੂੰ ਰੋਂਦਾ ਲਿਠਾਇਦਾ